ज़मीन खा गई या समंदर निगल गया। अमरीकी फ़ौजी गायब हो गए, लापता हो गए और किसी को नहीं मिल रहा है। 20 मुल्कों की फ़ौज ढूंढ रही है, लेकिन कोई अमरीकी फ़ौजी अब तक नहीं मिला। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। और आज हम डिस्कस करेंगे उन अमरीकी फ़ौजियों का जो लापता हो गए, अमरीकी फ़ौज के सामने से लापता हो गए और फिर किसी को नहीं मिले। ये एक बहुत बड़ा लॉस है जो अमेरिका का मराकश में हुआ है। मराकश में आए हुए थे अमरीकी फ़ौजी अपने एक ट्रेनिंग के लिए। अफ्रीकन लायन 2026 एक एक्सरसाइज़ है जो मिलिट्री एक्सरसाइज़ हो रही थी, फ़ौजी मशक़ें हो रही थी और इसमें 20 ममालिक के 5,000 से ज़्यादा और कहीं कहीं बताया जा रहा है कि 10,000 एहलकार हिस्सा ले रहे हैं। वहाँ पे अमरीकी फ़ौजी भी आए हुए हैं और अमरीकी फ़ौजी मुसलसल ट्रेनिंग कर रहे हैं वहाँ पर और मुसलसल मशक़ों में मसरूफ़ हैं। लेकिन वहाँ से निकले 3 फ़ौजी और वो 3 फ़ौजी जब वहाँ से निकले उन मशक़ों के दरमियान में से, तो वो गायब हो गए और फिर किसी को नहीं मिले। जो अमेरिका की जो अफ्रीकन कमांड है वो उसको ढूंढ रही है, तैयारों से ढूंढा जा रहा है। ज़मीन पे फ़ौजी हैं और डाइवर्स समंदर में उतरे हुए हैं, गए हुए हैं, लेकिन उनको कोई फ़ौजी अब तक उनका सुराग नहीं मिल सका है। इन 3 फ़ौजियों के बारे में बताया जा रहा है कि ये इनकी तादाद 3 है। ये उस दिन नहीं गए, कुछ जगहों पे ये भी रिपोर्ट हुआ है कि ये उस दिन एक्सरसाइज़ में नहीं गए और ये अपने एक लेजर ट्रिप पे थे, घूम फिर रहे थे कहीं पर। और इसी दौरान शायद एक घाटी से किसी का पाँव फिसला, वो गिर गया और वो समंदर के अंदर गिर गया और उसको बचाने के लिए जब 2 गए तो एक और भी नहीं आ सका, तो 2 बिल्कुल लापता हो गए और एक के बारे में अभी तक कंफर्म नहीं है कि वो मिल गया है तो किस हालत में है और मिला भी है कि नहीं। इसके बारे में अभी तक कोई चीज़ कंफर्म नहीं कही जा रही। तो 2 अमरीकी फ़ौजी कंफर्म लापता हो गए हैं और ये समंदर में गए या कहीं और गए, इसके बारे में कुछ नहीं पता, क्योंकि इनको जाते हुए किसी ने देखा नहीं है। ये कहानी कि वो एक का पाँव फिसला था, वो समंदर में गिर गया था और दूसरा उसके पीछे गया, फिर तीसरा उसके पीछे गया, इसको देखने वाला कोई नहीं है और इसको कंफर्म भी कोई नहीं कर रहा। इसीलिए न सिर्फ समंदर में एक ऑपरेशन किया जा रहा है रेस्क्यू का और उनको निकाले जाने का, और एक ज़मीन पे भी किया जा रहा है और मुख्तलिफ़ जो वहाँ पर घाटियाँ हैं और मुख्तलिफ़ जो टीले हैं वहाँ पे उनको देखा जा रहा है कि वो किस तरफ चले गए हैं। अमेरिका के फ़ौजी मराकश में थे और ये यहाँ से गायब हो गए हैं और ये होने वाला पैदर पे वाक़यात जो मुसलसल अमरीकी फ़ौज को हो रहे हैं मुख्तलिफ़ इस ख़ित्ते में, ये एक-एक करके ये सामने आ रहे हैं। ये माली नुकसान भी है, ये जानी नुकसान भी है, ज़ख्मी होने का नुकसान भी है। अमरीकी फ़ौजी ज़ख्मी भी बहुत हो रहे हैं। ईरान के महाज़ पे जब गए हैं तो 6 उनके फ़ौजी हलाक हुए हैं और कई एक ऐसे ज़ख्मी हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है कि उनका डाटा भी अभी तक कंफर्म नहीं किया जा रहा कि उनकी तादाद कितनी है। इसी तरह हमने 2 रोज़ पहले मैंने बताया था कि यूएसएस हिगिंस एक उनका डिस्ट्रॉयर है, बहुत बड़ा जहाज़ है, बहरी जंगी जहाज़, इंतहाई जदीद जहाज़ जिस पर सर्वेलेंस का निज़ाम है, जिस पर अटैकिंग कैपेसिटी उसकी बहुत अच्छी है और वो आने वाले किसी भी हमले को रोक सकता है और न सिर्फ रोक सकता है बल्कि आगे जाकर दुश्मन को तबाह भी कर सकता है। बहुत दूर से वो दुश्मन को देख लेता है, पानियों के नीचे देख लेता है, फ़िज़ाओं से आते हुए ऑब्जेक्ट और प्रोजेक्टाइल्स को देख सकता है और उनको तबाह करने की सलाहियत रखता है। $90 मिलियन इसकी मालियत है और वो अचानक डेड हो गया और एक तैरती हुई लाश की सूरत में उसको लिखा जा रहा है मगरबी मीडिया के अंदर। यूएसएस हिगिंस में हुआ ये कि आग लग गई और आग लगने से उसका इंजन रूम भी जल गया और उसकी तमाम जो उसकी वायरिंग थी, एक तरह से आप कहें बिजली का पूरा निज़ाम था, वो जल के तबाह हो गया, जिसके बाद इस जहाज़ को चलाया नहीं जा सकता था। ये तैरने लग गया और इसको तैरती हुई लाश लिखा गया समंदर में। और ये $90 मिलियन का एक जहाज़ है जो एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर तैनात था और ये एक ऐसे रीजन में था जिसको आप बहुत बड़ा रीजन कह सकते हैं। चीन के से भी अगर कोई थ्रेट हो तो उससे भी निमटने के लिए इसी रीजन में होता है ये जहाज़ अमेरिका का। इसके अलावा अगर शुमाली कोरिया की बात करें हम, तो उससे निमटने के लिए, जापान की हिफाजत के लिए भी आप कह सकते हैं कि ये वहीं पे तैनात होता है। एशिया पैसिफिक रीजन खासा बड़ा है और उसमें इसे किस मकाम पे तैनात किया गया था ये नहीं बताया गया, लेकिन ये ज़रूर बताया गया कि $90 मिलियन का ये जहाज़ आग लगने की वजह से एक तरह से नाकारा हो गया, बिल्कुल बेकार हो गया और किसी जंग के काबिल नहीं रहा, किसी तरह के अटैक को रोकने के काबिल नहीं रहा। तो इसको फिर वहाँ से एस्कॉर्ट करके वहाँ से ले जाया गया और अब इसकी मरम्मत की जा रही है और ये एक
پہلا یا دوسرا نقصان نہیں ہے جو امریکی بحریہ کو ہوا ہے. امریکہ کی فوج مسلسل پے در پے مشکلات سے دوچار ہے, نمٹ رہی ہے, ایک کے بعد ایک مصیبتیں آ رہی ہیں ان پہ. اس سے پہلے ان کے پاس جرال آر فورڈ جو ان کا ایک امریکی بحری بیڑا تھا, انتہائی جدید 13 ارب 20 کروڑ ڈالر مالیت کا بحری بیڑا, جس پہ بہت زیادہ ناز تھا امریکہ کی بحریہ کو, ڈونلڈ ٹرمپ کو. اور جب کہتے تھے کہ یہ امریکی بحری بیڑا جب کسی طرف روانہ ہوتا ہے تو اس ملک کے لیے واضح پیغام ہوتا ہے کہ اس کو سرنڈر کر دینا چاہیے, کیونکہ یہ اتنا طاقتور ہے, 4.5 ایکڑ چوڑا ہے اس کی وسعت ہے, اس کے علاوہ یہ 4 فٹ بال اسٹیڈیمز کے برابر ہے. تو اگر یہ کسی کی طرف روانہ ہوتا ہے تو اس کے اوپر طیارے ہیں, جدید توپیں لگی ہوئی ہیں, سرویلنس کا بہترین نظام ہے, بہترین نیویگیشن سسٹم لگا ہوا ہے. تو یہ جس طرف جاتا ہے اس طرف اس ملک کو تباہ کر دیتا ہے یا اس کو سرنڈر کرا دیتا ہے. اور یہی ایک وجہ تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ بہت زیادہ کانفیڈنٹ تھے, لیکن ہوا کچھ ایسا کہ اس پہ 17 زاویوں سے وار کیے ایران نے, اور پہلے کہا کہ ہم اس کو نشانہ بنا سکتے ہیں تو سب ہنسنے لگے. انہوں نے کہا کہ نہیں, ایران کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ اس کو جا کے نشانہ بنا سکے, ان کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے کہ اتنا وسیع و عریض قسم کے ایک پورا شہر جو تیرتا ہوا شہر ہے, دفاعی شہر, اس کو آپ جا کے نشانہ بنا سکیں گے. کیسے بنائیں گے, ہم تو آپ کے میزائلز کو بہت دور سے دیکھ لیں گے اور تباہ کر دیں گے. لیکن اندازہ ہوا کہ اس کو جیم کر کے, الیکٹرانک وارفیئر کے ذریعے, جی پی ایس کے ذریعے جیمنگ کر کے اس کو تباہ کیا. اس میں بہت زیادہ ناقابل تلافی نقصان سے اس کو دوچار کیا, اور اس کو 17 زاویوں سے ایران نے نشانہ بنایا. اور یہ الفاظ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہنے پڑے کہ اسے 17 زاویوں سے نشانہ بنایا گیا, اور اس کے بعد اس کو واپس بھیجا گیا ہے, اور وہ اب جنگی میدان میں کسی قابل نہیں رہا. اسی طرح امریکہ کا بحری بیڑا ابراہم لنکن, جس پہ ان کو بہت زیادہ ناز تھا اور بہت کانفیڈنٹ تھے کہ ہم یہ ایران کی طرف بھیج رہے ہیں تو کچھ ایک فوجی مہم کے اندر بہت ہی کچھ غیر معمولی قسم کے سرپرائزز ایران کو ملیں گے, لیکن ایران نے الٹا اسی کو سرپرائز دے دیا اور ابراہم لنکن پہ بھی اس قدر شدید حملے کیے کہ ابراہم لنکن کو بھی زخمی کر کے, گھائل کر کے واپس بھیج دیا, اور اب اس کی مرمت کی جا رہی ہے. اور یہ 2 بحری بیڑے اب ایکٹیو وارفیئر کے اندر کہیں نظر نہیں آ رہے, ایکٹیو وار زون کے اندر کہیں نظر نہیں آ رہے, اور اب اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک ایک کر کے ان کی بحریہ جو ہے وہ مشکلات سے دوچار ہو رہی ہے, اور اس کو بہت بڑے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ابھی کل ہی کی بات ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز میں, آبنائے ہرمز کے قریب جب جانے والا ایک جنگی جہاز امریکہ کا, جس کے بارے میں کہا گیا ایران کی جانب سے کہ 2 میزائل داغے گئے اور اس کو نشانہ بنایا گیا اور اس کو وہاں سے بھاگنا پڑا. گو کہ اس کو پینٹاگون کنفرم نہیں کرتا, لیکن ایران اس کو کنفرم کر رہا ہے. بہت سارے آزاد میڈیا نے اس کو لکھا کہ ایران نے اٹیک کیا ہے, اور اس کی ویڈیو بھی دی ہے کہ کس طرح انہوں نے میزائل وہاں سے داغے ہیں اور کس طرح ان کے بحری جنگی جہاز کو نشانہ بنایا ہے. تو امریکہ کی جو بحریہ ہے, امریکہ کی جو فضائیہ ہے, امریکہ کی جو بری فوج ہے, اس کو انتہائی شدید نقصانات اٹھانے پڑے ہیں اس ایران جنگ میں, جو اس نے کبھی سوچے بھی نہیں تھے کہ ایک اصفہان کے مس ایڈونچر میں اس کے $800 ملین کے طیارے اور ڈرون تباہ ہو جائیں گے. ایک MQ-9 ریپرز کی ایک لائن لگی ہوئی ہے کہ جو تباہ کر دیے گئے, انتہائی مہنگا ڈرون ہے یہ, $100 ملین کے ڈرون تباہ کر دیے گئے. $240 ملین کا 4QC ٹرائٹون جو ان کا ڈرون تھا وہ بھی غائب کر دیا گیا, مسنگ ہے. جس طرح یہ امریکی فوجی میں نے آپ کو بتایا کہ مراکش میں مسنگ ہے, اسی طرح ان کا ایک $240 ملین کا ایک ڈرون جو 52,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہا تھا, نیچے آنا شروع ہوا, امریکی فوج کی آنکھوں کے سامنے نارتھ ایسٹ کی طرف مڑا جو ایران کی لوکیشن بنتی ہے, اور غائب ہو گیا. اور ایران نے نہیں کہا کہ اس نے اس کو ایک طرح سے ہائی جیک کر لیا, ایک طرح سے اس کو ہیک کر کے اپنے پاس بلا لیا, لیکن وہ انتہائی مہنگا جو ڈرون تھا وہ اس کے باوجود کہ سگنلز دیتا رہا, 7700 کے اس نے سگنلز دیے جو کہ بتاتے ہیں کہ میرا کنیکشن ٹوٹ رہا ہے, میں مشکل میں ہوں اور میری مدد کی جائے کسی طرح سے بھی. سینٹرل کمانڈ کو بھیجتا ہے وہ, لیکن وہ کمانڈ سینٹر اس کو پڑھنے کے باوجود بھی دیکھتا رہا, لیکن وہ رڈار سے غائب ہو گیا اور پتہ نہیں کہاں چلا گیا. وہ پھر امریکی فوج کو نہیں ملا. تو امریکہ کی فوج مسلسل مشکلات سے دوچار ہے, اور اب بہت بڑے پیمانے پہ ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے مراکش کے اندر, پانیوں کے اندر, زمین میں, پہاڑوں میں, ہر جگہ پر. اور دیکھا جا رہا ہے کہ کہاں چلے گئے وہ امریکی فوجی جو آئے تھے یہاں پر نیول ایکسرسائزز کے لیے, لیکن وہ گئے اور اچانک غائب ہو گئے اور کسی نے نہیں دیکھا کہ وہ کہاں چلے گئے. اور یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے. جو افریقن کمانڈ ہے امریکی فوج کی, وہ مسلسل اس کے ساتھ میڈیا رابطے میں ہے, جاننا چاہتا ہے اس سے کہ وہ فوجی کہاں گئے, کیا وہ ملے یا نہیں ملے. لیکن یہ ضرور ہے کہ ایک بہت بڑے پیمانے پر ریسکیو کا آپریشن کیا جا رہا ہے, اور آنے والے دن ہی بتا
بتائیں گے کہ وہ امریکی فوجی مراکز سے ملے یا وہ کہیں غائب ہوئے تو کہاں چلے گئے، کوئی نہیں جانتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئے خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔